अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हैलोइन, इस नाम को आपने सुना होगा और जो वीडियो आपके बाजू प्ले हो रहा है इसको कई मरतबा आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा कि ये एक ऐसी ईद कुछ खास मजहब के लोगों की है जिसको अगर हैदराबादी अंदाज में बयान करूं तो यूं कहेंगे मुर्दों की ईद। जो उनके लोग मर चुके हैं उनकी याद में ये दिन मनाया जाता है कि उनकी आत्माएं भटक रही होगी फलां फलां अकीदे से, और वो डरावनी चेहरे, वो बुरे चेहरे जिसको ये तसव्वुर करते हैं कि इनके मरने वाले इसी हाल में होंगे, या किसी की मौत एक्सीडेंट से हुई तो एक्सीडेंट का चेहरा लेकर, किसी की मौत इस तरह दूसरे तरीके से पानी में डूबकर तो उस तरीके के जो सो मुर्दे के अंदाज में जो सो लोगों को लेकर बनाकर एक उनकी याद में दिन मनाया जाता है। ये कोई नई बात नहीं है। जिस तरह मैंने कहा हैदराबादी लिंगों में इसे कहेंगे मुर्दों की ईद, ये कौन सी नई बात है? ये बात तो मुसलमानों के अंदर भी एक है। ये यहूद और ईसाइयों की तरफ से अगर बात या सिर्फ ईसाइयों का जो सो मामला है, ये अपने मुर्दों को इस तरीके से याद करते हैं, तो मुसलमानों के अंदर भी एक बिदा है जिसे हैदराबाद में मुर्दों की ईदी कहा जाता है। शबे बारात के मौके पर जहां पर मनपसंद के खाने बनाए जाते हैं उन लोगों के जो मर चुके हैं और एक कमरे में रख दिए जाते हैं इस अकीदे के साथ जो कुछ दिन पहले तक भी चलता था कि वो आएंगे और उनकी रूह आके खाकी जाएगी, उनके मनपसंद के खानों पर फातिहा दिलाकर खाएंगे। ये मुर्दों की ईद मुसलमानों में भी तस्वुर है और यही मुर्दों की ईद का तस्वुर ईसाइयों के अंदर भी है। वो इस तरीके से डरावनी चेहरों में मुर्दों की ईद मना रहे हैं और अपने पास एक कुर्ता पैजामा टोपी अतर सुरमा लगा के मुर्दों की ईद मना रहे और ये समझ रहे दीन है। ये भी दीन का हिस्सा नहीं है और ये तो दीन का हिस्सा है नहीं, ये तो ईसाइयों का हिस्सा है। और इसको अगर हम मना रहे हैं तो हमारा दीन समझकर नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो दूसरे कौमों की मुशाबिहत करेगा उस अमल में, हैलोइन मनाने में भी, वो उन्हीं में लिखा जाएगा। कोई बर्थडे मनाएगा, एनिवर्सरी मनाएगा, उस अमल में वो उन्हीं में लिखा जाएगा, भले मुसलमान हो। तो लिहाजा मुसलमानों को अपना जायजा लेना चाहिए कि गैर इस्लामी अमल अपने पास कितने हैं और गैर इस्लामी अमल जो दूसरों का मजहब है वो तो गैर इस्लामी है। अपने अमल में ही दीन का नाम देके कई अमाल ऐसे कर ले रहे हैं जो दीन का हिस्सा नहीं है और फिर दूसरों से उधार लेके वक्तन फौक्तन लेके करना, अभी इसकी भी कमी पड़ गई थी, वो भी जो सो मुसलमानों के अंदर आ गया। दूसरी अहम बात, शायद कई लोगों को ताज्जुब हुआ होगा कि सऊदी अरब के अंदर ये चीजें देखकर, इस तरीके के हालात देखकर तकलीफ भी हुई होगी, ताज्जुब भी होगा, लेकिन मैं समझता हूं कोई ताज्जुब की बात नहीं होनी चाहिए। इसलिए कि अगर हमारे पास अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन दो अहादीसों का इल्म अगर होता तो ताज्जुब नहीं होता था। पहली हदीस बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ मुत्तफक़ुन अलैह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सहाबा इकराम की मजलिस में कि तुमसे पहले के लोगों को जो अल्लाह ने किताब दी थी उनके नक्शे कदम पर तुम ऐसे चलोगे गोया हाथ दर हाथ, बालिश दर बालिश उनके पीछे चलोगे, हत्ता कि अगर वो सिपलक की बिल में चले जाएंगे तो तुम भी उनके पीछे चले जाओगे। तो साहबा इकराम ने अर्ज किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आप यहूद और नसारा के बारे में कह रहे हैं? कहा हाँ, यहूद और नसारा ही के बारे में कह रहा हूं, और किसके बारे में? मतलब ये कि अरब के लोगों में जहां हदीस बयान की गई थी, सामने मुसलमान साहबा इकराम थे, मोमिनीन साहबा इकराम की जमात थी, तो आने वाले मुसलमानों में ये हालात होंगे, कदम बर कदम, बालिश दर बालिश, नक्शे कदम पर चलना ये आम हो जाएगा। इसमें ताज्जुब की बात नहीं है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई है और अल्लाह ताला का इल्म है जो अल्लाह ताला इंसान की तख्लीक से पहले, इंसान पैदा होने से पहले अल्लाह ताला ये जानता है ये बंदा दुनिया में आकर क्या करेगा। ये बंदा भले सऊदी अरब में रहेगा, मक्का में रहेगा, मदीना में रहेगा, हरमैन पे आबाद रहेगा, उम्रा हज करेगा, कुरान पढ़ेगा, हदीस पढ़ेगा, उलमा की सोहबत में रहेगा, सब कुछ रहेगा, लेकिन ये क्या करने वाला है अल्लाह ताला पहले से जानता है और वही अल्लाह ताला ने लिखा ये बंदा ये करेगा। कहीं ये ना समझने तकदीर के पहलू को, अल्लाह ताला ने लिखा इसलिए हम कर रहे हैं। तकदीर का एक पहलू ये भी है, तुम जो करोगे वो अल्लाह के इल्म में पहले से है, वो भी अल्लाह ने लिखा, ये बंदा सब कुछ जानते हुए ये करने वाला है। तो ये अल्लाह के इल्म की बात है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई गई और आपने पेशन गोई दी। आज हमने अपनी आंखों से हदीस को देख लिया। इस हदीस को कई अमल में हमने देखा होगा, खुद हमारी जिंदगियों में देखा होगा, लेकिन आज ये भी हदीस को हमने अपनी आंखों से देख लिया जब हैलोइन दुनिया के इस हिस्से में मनाया जा रहा है। दूसरी हदीस, ताजुब नहीं होना चाहिए, ऐसे अमल अगर आपको दिख रहे हैं आने वाले दौर में भी हो सकते हैं। दूसरी हदीस मुस्लिम शरीफ की है और क़यामत की निशानियों में से एक निशानी के तौर पे इस हदीस को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया है।
جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ ایمان اور دین اور اسلام حرمین تک محدود ہو جائے گا. حرمین یعنی مدینہ اور مکہ جو حرمت والی جگہ ہے. اس کے باہر کیا ہے؟ اس ملک کے اندر، سعودی عرب کے اندر جتنے علاقے ہیں وہ سب اس ملک کے اندر ہوں گے، لیکن حرمین مکہ اور مدینہ وہ بھی اسی ملک کے اندر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے. اور مسلم شریف کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام اجنبی شروع ہوا اور ان قریب دوبارہ ہی اجنبی ہو جائے گا جیسے ابتدا میں تھا، اور سکڑ سمیٹ کر 2 مسجدوں کے درمیان ہو جائے گا، 2 مسجدوں میں آ جائے گا جیسے سانپ سکیڑ کر اپنے بل میں چلا جاتا ہے. یعنی 2 مسجدوں سے مراد علماء کرام نے کہا مسجد الحرم مکہ میں اور مسجد نبوی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نامی مسجد ہے وہ. یہیں پر دین والے قیامت کی نشانیوں میں سے ہے. دین باقی رہے گا، ایمان باقی رہے گا، دین والے باقی رہیں گے، دین کی سربلندی والے باقی رہیں گے. دوسرے جگہوں پر پورے جو سو کفر والے رہیں گے، یہ مراد نہیں ہے. لیکن اس طریقے کے حالات آپ کو دوسری جگہ دیکھنے کو ملیں گے تو تعجب مت کریے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا علم ہے، یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. اب تیسری اہم بات یہ، 2 گروپس کا جو سو تبصرہ سوشل میڈیا پر جب سے ویڈیو آیا دیکھ رہا. ایک سعودی عرب کے ڈیفنس میں، تمہارے گھروں کو دیکھ لو نا، سعودی عرب کو کیوں دیکھ رہے ہیں؟ مسلمان کا عمل ہے. سعودی عرب میں رہو، ہندوستان میں رہو، بنگلہ دیش میں رہو، سری لنکا میں رہو، امریکہ میں رہو، کہیں بھی رہو. کچھ لوگ ہیں سعودی عرب کے ڈیفنس میں، ارے میں مسلمان کا عمل ہے، اور کچھ لوگ ہیں سعودی عرب کے اگینسٹ میں. یا سعودی عرب کے اگینسٹ یا سعودی عرب کے جو سو ڈیفنس کی بات ہی نہیں ہے، مسلمان کا عمل ہے. جو مسلمان بھی غلط عمل کیا ہے اس کو توبہ کرنا چاہیے، اللہ کے دین سے رجوع کرنا چاہیے. جس طرح ہمارے پاس مردوں کی عید چل رہی، اس طرح ادھر بھی مردوں کی عید دوسروں کے مذہب میں سے چرا کے بنا لیے. تو پھر یہاں بھی توبہ کی ضرورت ہے، ہماری زندگیوں میں ان کو بھی توبہ کی ضرورت ہے. کوئی اگر سعودی عرب کے اندر پیدا ہوتا ہے تو کیا فرشتہ ہوتا ہے کیا؟ صرف فرشتوں کی صفت ہے کہ وہ گناہ نہیں کرتے، نافرمانی نہیں کرتے. اللہ نے قرآن میں کہا، ترجمہ اس طرح ہے کہ یہ فرشتے اسی بات کی پیروی کرتے جس کا حکم انہیں دیتے ہیں. نافرمانی کی صفت فرشتوں میں نہیں ہے، جنات اور انسان دونوں میں نافرمانی کی صفت ہے. اور حدیث میں آیا ہے کل بنی آدم خطاؤن، آدم کی ساری اولاد خطا کار ہے. جی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ایمان میں اعلیٰ، اللہ کے دین کو سمجھنے میں اعلیٰ، اللہ عز و جل کی ذات کو سمجھنے میں سب سے آگے، سب سے اعلیٰ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اگلے پچھلے خطا معاف ہو گئے. انبیاء تو معصوم ہوتے ہیں، وہ بھول چوک جو بھی ہوئی ہے اللہ عز و جل نے اس سے متعلق نبیوں سے بھی کہا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فسبح بحمد ربک واستغفر، استغفار کریے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. جبکہ انبیاء کرام معصوم ہیں، تو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو استغفار کا حکم ہوا، آپ دن میں 100 مرتبہ استغفار کرتے تھے. کیا سوچ کے استغفار کرتے تھے وہ آپ جانے بہتر، اور اللہ عز و جل جانے. جبکہ آپ معصوم ہیں سبحان اللہ. پھر مسلمان تو خطا کار ہے نا. تو لہذا عمل یہ ہونا چاہیے، دنیا کے کسی بھی خطے میں مسلمان کا کوئی عیب معلوم ہو اس پہ پردہ ڈالو. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم اپنے بھائی کے عیبوں پر پردہ ڈالو. کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ آخرت میں تمہارے عیبوں پر پردہ ڈالے؟ تو حدیث دوستو، سعودی عرب میں ہوئی، کوئی ڈیفنس میں آ رہا، کوئی جو سو اگینسٹ میں آ رہا. ڈیفنس اگینسٹ میں آنے کی بات نہیں ہے. ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے ڈیفنس میں ہمیشہ رہے گا، اس کے عیبوں پر پردہ ڈالنے پہ ہمیشہ رہے گا، چاہے وہ زمین کے کسی بھی حصے پر ہو. یہ میرا آپ کا جو سو مزاج ہو، اعتدال والا مزاج ہو، لوگوں کی اصلاح کو اصلاح کے طریقے سے کریں، لوگوں کو اللہ کی دین کی طرف بلانے میں اللہ کی دین کے بلانے کی طرف بلائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شراب حرام ہو گئی، اس کے باوجود ایک صحابی بولنے کے باوجود 3 مرتبہ پی کر آئے. 4تھی مرتبہ جب پی کر آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسے مارو. کسی نے کپڑے سے مارا، کسی نے جوتوں سے مارا، لیکن ایک شخص نے لان تان کر دی کہ تو کیسا ہے، تو فلاں ہے، اتنا کہنے پر فلاں فلاں فلاں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا خبردار، شیطان کی مدد مت کرو اپنے بھائی کے معاملے میں. اگر ایسی بدتمیزی اور بدکلامی گنہگاروں سے تم کرو گے، غمزدہ ہو کر کہیں ادھر ہی نہ چلے جائیں. اصلاح کا طریقہ ہوتا، دین سکھانے کا طریقہ ہوتا ہے، اسے کلام مت کرو. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اس شخص کے بارے میں؟ میں گواہی دیتا ہوں. کون؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ اس بندے سے محبت کرتا ہے جو 4 مرتبہ شراب پی کر آئے تھے، لیکن پھر
ان کے دیگر اعمال کی وجہ سے اللہ محبت کرتا ہے، پھر عمل چھوڑ دیے وہ. تو لہذا اگر ہم چاہتے ہیں ہم صحیح دین پر رہیں تو صحیح طریقے سے دین کا علم اہل علم سے حاصل کریں، علماء کرام سے، اور صحیح طریقے سے عمل کریں، صحیح طریقے سے پہنچائیں، اور پہنچانے کی جو حکمتیں ہیں وہ حکمت کا تقاضا رکھیں. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ گنہگاروں کے ساتھ تھا، وہ رویہ مجھ کو اور آپ کو اپنانے کی کوشش کرنی چاہیے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا.